अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की मेरी वीडियो एक इंतहाई अहम मौजू के हवाले से है जी। तो इस वीडियो के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा जिनका ताल्लुक आपके फ्यूचर के साथ है, जिनका ताल्लुक आपके मुस्तकबिल के हवाले से बहुत सारी ऐसी चीज़ों के साथ है जो कि आप लोगों से वाबस्ता जो लोग उम्मीदें रखते हैं उनके साथ है, और ख़ुद आपकी अपनी उम्मीदें जो आप लोगों के साथ हैं। इस वीडियो के अंदर बात करेंगे इंशाल्लाह कि कौन कौन सी सीटें जो हैं वो फ्यूचर में आने के चांसेस हैं और किन सीटों के लिए कोशिशें की जा रही हैं। तो इससे पहले कि अपनी वीडियो का मैं बाकायदा आगाज़ करूँ, काइंडली मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अच्छा जी, बात करते हैं कि कुछ दिनों पहले मुझे इल्म हुआ कि जनाब सर सैफुर रहमान साहब जो हैं वो, आप उनके नाम से डेफिनेटली वाकिफ़ हैं, उनका यूट्यूब चैनल है इंस्पायर लर्निंग। बहुत से लोग उनके मद्दाह हैं, बहुत सारे लोग जो हैं वो उनसे इंस्पिरेशन हासिल करते हैं, उनके चैनल को जो है वो फॉलो करते हैं और बहुत ज़्यादा अच्छी और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन वो देते हैं। अच्छा जी, इन्होंने अपने चैनल के ऊपर एक मुहिम का, एक मूवमेंट का आगाज़ किया था जिसमें उन्होंने तलबा के लिए जो लेक्चरर की सीटें हैं वो काफ़ी अरसे से नहीं आ रही, उसके हवाले से। इसके अलावा एज लिमिट में जो, क्योंकि एक तो सीट्स बहुत ज़्यादा डिले होती हैं, एज लिमिट का भी इसमें एक फैक्टर आ जाता है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो पहले, अगर आपकी एज लिमिट 33 ईयर्स है और आप जो है उससे एक्सीड कर चुके हैं, 31 ईयर के हो चुके हैं, या 33 ईयर से एक दिन भी आपकी एज में इजाफा हो चुका है, तो आप उन सीटों पे अप्लाई नहीं कर पाते जिनके आने में तकरीबन 2 से 3 साल का वक्त लग जाता है और आपको इस स्ट्रगल में एक लंबा इंतज़ार करना पड़ता है। इस हवाले से सैफुर रहमान साहब की ये कोशिश थी कि कम से कम जो है वो एज लिमिट 35 ईयर्स कर दी जाए, ताकि तमाम वो लोग जो कि मेहनत कर रहे हैं, जो कि स्ट्रगल कर रहे हैं, उसमें वो अपना भरपूर किरदार अदा कर सकें और एक अच्छी सीट हासिल करने में, अपने लिए एक अच्छा रोज़गार हासिल करने में कामयाब हो सकें। अब हाल ही में जो सीटें आई, मिसाल के तौर पे उसमें गवर्नमेंट जो क्या करती है कि उसमें पीपीएससी का भी इदारा इसमें बराबर के ये इस एक शेड्यूल बनाया हुआ है। मैं इसको क्रिटिसाइज़ तो नहीं करूँगा, खैर उनका एक अपने रूल्स हैं, जब तक उनको बताया नहीं जाएगा कि सर ये रूल्स आपके अवाम के बेनिफिट के लिए नहीं हैं तो वो उन्हें चेंज नहीं करेंगे। इसमें बिल्कुल भी उनको जो है वो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आम आदमी किस स्ट्रगल से गुजर रहा है। पीपीएससी को तो ख़ास तौर पे इस चीज़ से कोई वास्ता नहीं कि कैंडिडेट्स के अगर इलाकों में सैलाब आए हुए हैं, वो थोड़ी देर के लिए डिले कर देते हैं और शॉर्टली फिर नेक्स्ट नोटिफिकेशन दे देते हैं कि जल्दी जल्दी पेपर जो है वो कंडक्ट कर लिए जाएँ। कभी तो बहुत तेज़ी होती है और कभी सारा कुछ बहुत स्लो होता है। तो पीपीएससी से भी एक दरख्वास्त है कि काइंडली स्टूडेंट्स को पेपर के बाद थोड़ा सा अप्लाइंग डेट के लास्ट डेट के बाद जो है वो थोड़ा सा टाइम दिया जाए, कम से कम 3 महीने 2 महीने का टाइम जो है वो दिया जाए। और एक और चीज़, अगर पीपीएससी चाहती है कि अपने सिस्टम को इम्प्रूव किया जाए तो काइंडली जो है वो टेस्ट की डेट एडवर्टाइजमेंट की डेट के साथ मेंशन करें, ताकि कैंडिडेट्स को ये अंदाज़ा हो कि आज अगर हमने अप्लाई कर दिया है तो अब हमारे पास 2 महीने का वक्त है या 1.5 महीने का वक्त है। तो बहुत सारी स्पेकुलेशन से, बहुत सारे अंदाज़ों से, बहुत सारी चीज़ों से बचा जा सकता है और एक अच्छा और हेल्दी कंपटीशन इस चीज़ में आ सकता है। चलें जी, अब ये तो थी बात एक जनरल मैं आपके साथ करना चाहता था। बात हूँ वापस इस टॉपिक के हवाले से कि सैफुर रहमान साहब, जो सर सैफुर रहमान साहब हैं, उन्होंने क्या कोशिश इस हवाले से की। इन्होंने एक दिन पहले, गुज़श्ता 1 या 2 दिन पहले इनकी मुलाकात हुई अमजद साहब से, एक एमपीए हैं लाहौर के अंदर, अमजद अली जावेद साहब। तो इनसे इनकी मुलाकात थी जिसके अंदर इन्होंने, सैफुर रहमान साहब ने कुछ नुक्ते हाईलाइट किए, जिनमें सबसे पहला जो पॉइंट था वो ये था कि लेक्चरर की सीटें काफ़ी देर से नहीं आ रही। बहुत सारे तलबा जिन्होंने एमए हिस्ट्री किया है, पॉलिटिकल साइंस में एमए किया है, जिन्होंने मुतालिया पाकिस्तान में एमए किया हुआ है, और बहुत सारे जो मैथमेटिक्स के, फ़िज़िक्स के स्टूडेंट हैं, तलबा हैं, तलबात हैं, उन सबको एक क्रेज़ होता है पढ़ाने का, एक शौक़ होता है कि वो अगली नस्ल को संवारें, पढ़ाएं और प्लस अपने लिए एक अच्छे रोज़गार का इंतज़ाम कर सकें। तो इस हवाले से सैफुर रहमान साहब ने एक सजेशन पेश की एमपीए साहब को। दूसरे नंबर पर यह था कि एजुकेटर की सीटें, इस हवाले से भी बातचीत हुई। और तीसरे नंबर पर बहुत सारे ऐसे टॉपिक थे जिनमें ख़ास तौर पे पीएमएस सीएसएस की जो एज लिमिट है वो एक्सटेंड करने के हवाले से था, क्योंकि बहुत सारे तलबा जो हैं, क्योंकि आजकल यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो बीएससी ऑनर्स करवा रही हैं, तो तलबा और तलबात को बीएससी ऑनर्स करने में तकरीबन 24-25 साल का अरसा लग जाता है आम तौर पर, क्योंकि आपने पहले इंटरमीडिएट करना, उसके बाद आपने 4 साल या 5 साल बाद यूनिवर्सिटीज़ एलएलबी की 5 साल डिग्री दे रही हैं आपको,
تو اس میں کافی عرصہ اسٹوڈنٹس کا جو ہے وہ ویسٹ ہو جاتا ہے. پلس پھر آپ نے یونیورسٹی سے فارغ ہونے کے بعد ڈگری لینے کے بعد کچھ سال 1.5 سال 2 سال تیاری کرنی ہوتی ہے, اور 2-3 چانسز اگر آپ جلد بازی میں اٹیمپٹ کر لیتے ہیں CSS یا PMS کے, تو آپ کے پاس اتنا زیادہ اسکوپ نہیں بچتا کہ آپ کو جو ہے وہ کامیابی کے کوئی مؤثر چانسز مہیا ہو سکیں. اس حوالے سے بھی میں سمجھتا ہوں یہ کوششیں بہت زیادہ مؤثر تھیں. ایک کہتے ہیں کہ جو بارش کا پہلا قطرہ جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے, کیونکہ اس کے بعد ہی آپ ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ آپ کا جو ہے وہ پورا مونسون کا سیزن جو ہے وہ کیسے گزرے گا, بارشوں کا سلسلہ جو ہے وہ کس طرح سے آگے بڑھے گا. تو میرے خیال میں اگر بہت کم لوگوں نے سیف الرحمان صاحب کا اس پوائنٹ پہ ساتھ دیا ہے تو فیوچر میں ہو سکتا ہے یہ تحریک بہت زیادہ اسٹرونگ ہو جائے. اور ہماری بھی یہی دعائیں ہیں کہ بہت سارے طلباء اور طالبات جو لوگ کوشش کر رہے ہیں, اسٹرگل کر رہے ہیں, دیکھیں حالات اس قدر خراب ہو چکے ہیں کہ MPhil کی ہوئی جو طالبات ہیں, جو خواتین ہیں, جو گرلز ہیں, ان کو جو جاب ملتی ہے سکولز میں وہ ملتی ہے 8,000 روپے مہینہ. پرائیویٹ سکول جو ہیں وہ 8,000 سے اوپر آپ کو جاب آفر کرتے ہی نہیں ہیں, آپ چاہے میل ہیں یا فیمیل ہیں. پلس اگر آپ کو انہوں نے جاب آفر کر دی اور آپ کو اگر ایک لیو چاہیے تو آپ کو پورے مہینے میں اگر آپ کی 3 چھٹیاں ہیں تو ایک لیو کا وہ 500 روپیہ کاٹتے ہیں آپ سے. اور اس کے بعد آپ کو پڑھانے کی بھی آزادی نہیں ہوتی, آپ کو ایک سیٹ پیٹرن کریمنگ والا ایک پورا سلیبس دے دیا جاتا ہے اور وہ آپ کے مائنڈ سے میچ نہیں کر پا رہا ہوتا. آپ اس پروفیشن کے ساتھ بھی جسٹس نہیں کر پاتے. تو لہٰذا بہتر یہ ہے کہ بہت ساری طلبات ایسی ہیں وہ کوشش کرتی ہیں کہ گورنمنٹ سیکٹر میں آ جائیں. دیکھیں نہ تو لیکچرر کی سیٹس آ رہی ہیں, نہ تو ایجوکیٹرز کی سیٹس آ رہی ہیں, نہ کسی اور ادارے میں خاطر خواہ کوئی بہت زیادہ سیٹس آ رہی ہیں. حالانکہ ڈپارٹمنٹ بہت سارے بن رہے ہیں لیکن اس کے باوجود سیٹس کی بہت زیادہ کمی ہے. آپ کے پاس پڑھے لکھے گریجویٹس بہت زیادہ ہیں, ماضی کی نسبت اب حالات بہت چینج ہو چکے ہیں. حکومت کو بھی اس سلسلے میں سوچنا چاہیے, محکمہ تعلیم کو بھی سوچنا چاہیے کہ آپ چاہیں تو آپ اپنے محلے کے کسی اسکول میں چلے جائیں, آپ اپنے شہر کے اسکول میں چلے جائیں, آپ کو وہاں پہ ٹیچرز جو ہیں وہ مسنگ نظر آئیں گے. تو کیوں نہ آپ ان خالی اسامیوں کے اوپر جو ہے وہ طلباء اور طلبات کو ریکروٹ کریں, وہاں پہ ایک موقع دیں لوگوں کو کہ وہ آئیں اور سرو کریں اپنی قوم کو, اپنی نیشن کو. تو یہ ساری چیزیں میں سمجھتا ہوں بہت ضروری ہیں. یہ تحریکیں چلتی رہنی چاہیے, پورا من جو ہے وہ اپنا میسیج آپ کو پہنچانا چاہیے اعلیٰ حکام تک. PPSC کو بھی چاہیے کہ وہ جو خاص طور پہ میں نے پہلے بھی بات کی ہے, میں اس کو اس ویڈیو کے اندر ریپیٹ کر رہا ہوں کہ کیونکہ یہ چیز مجھے بھی اور آپ سب لوگوں کو بھی بہت زیادہ انوائے کرتی ہے, پریشان کرتی ہے اور باعث سے سمجھنے تکلیف ہوتی ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آج اگر آپ نے اپلائی کیا ہے تو ٹیسٹ میں بھی 15 دن بعد ہو جائے, اور ہو سکتا ہے وہ 6 مہینے بعد ہو, اور ہو سکتا ہے وہ 1.5 سال بعد ہو. PPSC کو چاہیے کہ کم از کم ایک پروفیشنل ادارہ ہونے کے ناطے ایک چھوٹا سا کام کر لے کہ ایڈ کے ساتھ یہ ڈیٹ مینشن کر دے کہ جی ٹیسٹ ہوگا اس اپلائنگ ڈیٹ کے مہینے بعد, 2 مہینے بعد, 4 مہینے بعد. یہ چیزیں بڑی میٹر کرتی ہیں, ان چیزوں سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. کم از کم اسٹوڈنٹس کو یہ کلیئر ہوگا کہ انہوں نے اپنا کورس سلیبس یا اپنی تیاری کو مکمل کرنا. اور ایک چیز میں اور اسٹوڈنٹس کے لیے بھی تھوڑی سی بتا دوں گا, جہاں پہ PPSC کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ ٹیسٹ ڈیٹ پہلے مینشن کریں, آپ لوگ بھی تیاری آج ہی سے شروع کریں. یہ نہ کریں کہ اگر آپ نے آج اپلائی کر دیا ہے تو جی ٹیسٹ تو 2 مہینے بعد ہوگا, 4 مہینے بعد ہوگا, بعض اکیڈمیز کہتی ہیں کہ جی 6 مہینے بعد ہو جائے گا. ایسے نہیں ہوتا. ٹیسٹ جو ہے وہ بعض دفعہ PPSC انپریڈکٹیبل ہے, PPSC ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, PPSC کسی فورس کو استعمال نہیں کرتا, اس کے اوپر کوئی امپلیمنٹیشن نہیں کرتا, وہ اپنے ڈیسیجن خود لیتے ہیں. وہ ایک میٹنگ آج کریں اور ہو سکتا ہے اگلے ہفتے, آج ہی اگر لاسٹ ڈیٹ کسی ایڈ کی ہے تو وہ اگلے ہفتے سپوزٹلی وہ سارے ٹیسٹ جو ہیں وہ کنڈکٹ کر لیں. تو اس لحاظ سے آپ کو بھی یہ چیزیں دیکھنی پڑیں گی کہ تیاری آپ لوگوں نے ابھی سے سٹارٹ کرنی ہے, اور آپ نے تیاری بالکل بھی ڈیلے نہیں کرنی. اچھی اور اوتھینٹک بکس اس حوالے سے استعمال کریں, پڑھیں, اور جو لیٹسٹ ہے. اور دیکھیں ایک چیز اور بتاؤں, امتیاز شاہد صاحب کی جو بک ہے ایڈوانس پبلشر کی, وہ سب سے اچھی بک ہے, جنرل نالج کی بات کر رہا ہوں لیکن اس میں بہت ساری غلطیاں. آپ کوشش کریں کہ اس کے ساتھ گوگل پہ سرچ آؤٹ کریں, کریکشن کریں, اپنے نوٹس بنائیں, بک کے ساتھ فلیگز لیفلیٹس لگائیں, ان کے ساتھ اپنے پورے نوٹس لیں, اس ایک آبجیکٹیو کی پوری ہسٹری کے ساتھ اس کی تیاری کریں. آپ دیکھیں گے کہ شروع میں آپ کو مشکلات ہوں گی, کچھ 10 15 20 پیپر تیار کرنے آپ کے لیے مشکل ہوں گے, لیکن آہستہ آہستہ یہ چیز آپ کے لیے آسان ہوتی جائے گی. تو یہ تھی وہ ساری باتیں جو میں آپ لوگوں کے ساتھ کرنا چاہتا تھا. اور اینڈ میں پھر سیف الرحمان صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ انہوں نے خاص طور پر اس چیز کو محسوس کیا, اس ضرورت کو محسوس کیا. ورنہ ماشاءاللہ اچھا خاصا ان کا یوٹیوب چینل چل رہا ہے, ان کی
مجھے لگتا ہے کہ وہ کوئی بہت اچھی جاب بھی کر رہے ہیں اور وہ ریسورسفل آدمی ہے، تو ان کا زندگی کا گزارا تو جو ہے وہ بہت اچھا اللہ کے فضل و کرم سے ہو رہا ہوگا۔ یہ ساری جو وہ ایفرٹ کر رہے ہیں وہ اپنی زندگی کے اس حصے میں وہ آپ لوگوں کے لیے کر رہے ہیں، تو کوشش کریں کہ جب بھی ایسی تحریک کوئی آپ کے سامنے آئے تو بلا تفریق آپ ایک تو اسے اپریشیٹ کریں اور ایک دوسرا ان کا ساتھ بھی دیں۔ تو یہ ساری باتیں تھیں جو میں آپ لوگوں کے ساتھ کرنا چاہتا تھا، اور رہی بات آپ کے کمنٹس کے سوالات کے جوابات کی، وہ میں ساتھ ساتھ دیتا رہتا ہوں۔ کچھ اگر کمنٹس کے جوابات دینے میں دیر ہو جائیں تو آپ لوگ بالکل پریشان نہ ہوا کریں، میں انشاءاللہ میری نظر میں ہوتے ہیں وہ کمنٹس، میں جو ہی میرے پاس کوئی انفارمیشن آتی ہے پھر میں اس حساب سے اس کمنٹ کا جواب دے دیتا ہوں۔ تو میرا فورم ہر وقت حاضر ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ کائنڈلی ضرور شیئر کیا کیجیے۔ اور ایک چیز اینڈ میں چھوٹا سا آپ کے ساتھ ذکر کرنا چاہوں گا کہ بہت سارے لوگ ویڈیو دیکھتے ہیں لیکن چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے، کائنڈلی اس سے تھوڑی سی حوصلہ افزائی ضرور ہوتی ہے کہ لوگ میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں، پلس یہ کہ وہ میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں، میری باتوں کو جان رہے ہیں، یہ میرے لیے بہت زیادہ حوصلہ افزائی کی بات ہوتی ہے۔ تو کائنڈلی یہ ضرور کر لیا کیجیے، چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کیجیے اور ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کیجیے۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ، بہت بہت شکریہ۔